अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इनसाइड पे मौजूद वगैरह में खुशामदीद। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल कमर जावेद बाजवा साहब की फ़ोन कॉल का जवाब आ गया। और फ़ोन कॉल कहाँ की थी उन्होंने? अमेरिका का फ़ोन कॉल करके उन्होंने क्या कहा था? उन्होंने कहा था जनाब पैसे दे दे, 70 लोग के बैठे हैं, IMF से कहो कि हमारे जो 1.12 बिलियन डॉलर्स उन्होंने देने हैं किस्त के, वो अदा करें ताकि हमारा कोई निज़ाम चल सके। अब वहाँ से आ गया है जवाब, क्योंकि ये जो रद्दमल आया है ये चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल कमर जावेद बाजवा साहब की दरख्वास्त के ऊपर आया है। और वहाँ पर अमरीकी महकमा खारजा के तर्जुमान ने इमरान खान साहब के हवाले से एक नया इंकशाफ भी कर दिया है। अब चूँकि ये सफारती लोग हैं, सफारती अंदाज में गुफ्तगू करते हैं, लेकिन जब वो गुफ्तगू करते हैं तो बिटवीन दी लाइंस कुछ ऐसी बातें कर जाते हैं जिसकी वजह से इस बात की तरफ इशारा होता है कि बंदा साडा फड़या गया जो है वो इंग्लैंड में। इंकशाफ किया फाइनेंशियल टाइम्स ने, और इंकशाफ के अंदर जिक्र किया है इमरान खान साहब का, और इमरान खान साहब के इसी मामले के अंदर एक इंक्वायरी चल रही है अमेरिका के अंदर। और ये जो तत्ती हवाएं हैं जो बरतानिया से चल रही थी इमरान खान साहब के वाले से, अब अमेरिका से भी वैसी ही कुछ तत्ती हवाएं आ रही हैं। इन रद्दमल के अंदर कौन सा ऐसा इंकशाफ है जो इमरान खान साहब के लिए परेशानी का सबब बन सकता है, इसके ऊपर आपके साथ बात करूँगा। लेकिन उससे पहले बात करेंगे शेख रशीद अहमद साहब की, क्योंकि शेख रशीद अहमद साहब ने एक मरतबा फिर चैनल अपना तब्दील कर लिया है और उन्होंने मईशत की बहाली के लिए चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल कमर जावेद बाजवा साहब की तरफ से की जाने वाली फ़ोन कॉल की ना सिर्फ हमायत की है, बल्कि पाकिस्तान में जारी सियासी इंतशार का जिम्मेदार भी इमरान खान साहब को ठहरा दिया है। और अपने एक बयान के अंदर शेख रशीद अहमद साहब ने इस बात की तरफ वाज़ेह तौर पर इशारा किया है। उनका ये कहना है कि सियासी इंतशार, खल्फशार, अदम इस्तेहकाम पाकिस्तान को तबाही की तरफ लेकर जा रहा है। एक एक दिन की है, सब लोगों को मिलकर बैठना है, वरना लोग फैसले खुद अपने हाथ में ले लेंगे। मुदाखलत नरम हो, गरम हो या सख्त, सबको मिलकर मुल्क को बचाना है। अब शेख रशीद अहमद साहब की तरफ से ये बात अगर की जाए कि जनाब जो मईशत की बहाली के लिए इक़दामात लिए जा रहे हैं वो दुरुस्त हैं, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल कमर जावेद बाजवा साहब की तरफ से जो फ़ोन कॉल की गई है वो दुरुस्त है, और सियासी इंतशार अगर है तो उस सियासी इंतशार को इस वक्त नज़रअंदाज करके बैठना और मईशत की बहाली के लिए आगे बढ़ना ये वक्त की ज़रूरत है। और अगर वो इस बात की तरफ भी इशारा करेंगे जनाब इस वक्त जो सियासी इंतशार है उसका जो एक अहम फरीक है वो इमरान खान है, तो इससे इस बात की तरफ इशारा होता है कि शेख रशीद अहमद साहब ने चैनल बदल लिया। अब वो दोबारा वापस आ रहे हैं उसी किश्ती में जहां पर वो सारी ज़िंदगी सवार है, यानी गेट नंबर 4 की किश्ती। और अगर वो गेट नंबर 4 की किश्ती पर दोबारा बैठ रहे हैं तो ये भी इस बात का सबूत है कि अब किसी तरफ से कुछ ना कुछ इशारे मिल रहे हैं कि जनाब ये मामला ऐसे नहीं चलेगा। क्योंकि दो बातें चल रही हैं, दो डिवीजन्स की बातें चल रही हैं कि जनाब इमरान खान साहब की वजह से इस्टेब्लिशमेंट के अंदर भी तफरीक आ गई है। एक ग्रुप है जो अभी भी इमरान खान साहब की हमायत कर रहा है, एक ग्रुप है जो ये समझ रहा है कि नहीं यार ये वक्त इस वक्त ऐसा नहीं है जहाँ पर सियासत की बात की जाए, ये वक्त ऐसा नहीं है जहाँ पर इंतशार की बात की जाए, जहाँ पर अदम इस्तेहकाम की बात की जाए। इस वक्त ज़रूरत है कि सब कुछ भूल भुला के ये जो किश्ती इस वक्त भंवर में फंसी हुई है इसको बाहर निकालें। लड़ाई होती रहेगी, बाद में देखते रहेंगे कि यार कौन चोर था, कौन साथ था, कौन डकैत था, कौन डाकू था। इस वक्त पहले ये देखना है कि ये रियासत को हमने कैसे महफूज रखना है, रियासत को हमने बहरान से कैसे निकालना है। और शेख रशीद अहमद साहब की तरफ से अगर इस किस्म की बात हो या इस किस्म के इस्टेब्लिशमेंट के अंदर से इस किस्म की चीज़ें सामने आ रही हों कि यार ये जो दो करंट चल रहे हैं इसमें से किसी एक के ऊपर अभी वज़न डालना ज़्यादा मुनासिब नहीं है, तो फिर इस बात की तरफ भी इशारा मिलता है कि जनाब चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल कमर जावेद बाजवा साहब ने क्यों खुद सामने आकर बाज़ाब्ता तौर पर अमेरिका को फ़ोन करके मौजूदा हुकूमत को बेल आउट करने की कोशिश की। क्योंकि उनकी तरफ से सामने आना, उनकी तरफ से IMF से पैसों के लिए हसूल की बात करना, जहाँ पर इस सिमत की तरफ इशारा है कि जनाब जल्दी जल्दी पैसे दें, हमने इलेक्शन कराने हैं। दूसरी तरफ इस सिमत की तरफ भी इशारा है कि यार ये जो लोग काम कर रहे हैं इनको काम करने दिया जाए। ये बड़े मिक्स्ड से सिग्नल्स हैं जो इस वक्त सामने आ रहे हैं। और
جو میں اس نتیجے پر پہنچ رہا ہوں کہ یہ جو ڈویژن ہے اس وقت خود اسٹیبلشمنٹ کے اندر یہ بہت زیادہ انپریسیڈنٹڈ ہے. اس سے پہلے کبھی ایسا نہیں ہوا کہ اسٹیبلشمنٹ کے اندر ہمیں دو رائے نظر آ رہی ہو. اس سے پہلے کبھی اس بات کا اندازہ نہیں ہو سکا کہ اسٹیبلشمنٹ کے اندر اختلاف موجود ہیں. ہمیشہ یہی ہم نے دیکھا ہے کہ جناب ایک چیز طے کر لی جاتی ہے اور پوری کی پوری اسٹیبلشمنٹ ایک مربوط پلان کے اوپر اس کے اوپر عمل درآمد کرتی ہے اور اینڈ ریزلٹس کے اوپر سب کو حیران کر دیتی ہے اور آخرکار کرسی سے ٹیک لگا کے سگار ہاتھ میں لے کر کہہ دیتے ہیں دیکھا کیسی چال چلی تھی, دیکھا کیسے الٹا کے رکھ دیا, دیکھا کہ کیسا مزہ آیا, یہ بڑے بھنے خان بنے پھرتے تھے, لٹا دیا نا زمین پر. اس قسم کے ڈرائنگ روم میں بیٹھ کر گوسپس ہوتی تھی. لیکن اس مرتبہ کچھ عجیب و غریب قسم کے سگنلز ہیں, اس کے اندر کوئی دو رائے نہیں ہے. یہ پشاور پنڈی کے جو سگنلز ہیں یہ ایک دوسرے کے ساتھ مکس ہو رہے ہیں اور جس کی وجہ سے ہمارے سامنے ایک عجیب و غریب سی اس وقت کیفیت سامنے آ رہی ہے جہاں پر حکومت ہے وہ اپنے آپ کو بے بس بھی تصور کرتی ہے اور وہ اقتدار کے اندر رہنا بھی چاہ رہی ہے. یہ بھی ایک قسم کا مکس سگنل ہے. آپ اگر دیکھیں عدلیہ وہاں پر بھی ہمیں دو رائے نظر آتی ہیں, ایک کیمپ الگ ہے دوسرا کیمپ الگ ہے. وہاں پر بھی یہ پہلی مرتبہ ہے یہ تمام جو کمپوننٹس جن کا میں آپ سے ذکر کروں ان سب سے مل کر اسٹیبلشمنٹ بنتی ہے اور اسٹیبلشمنٹ ان تمام لوگوں کے ساتھ ہی اپنے آپ کو لنک کرتے ہوئے اپنے مقاصد کی طرف جاتی ہے. لیکن موجودہ حالات میں یہ سب کچھ ایک ایسی کھچڑی پک گئی ہے جس کی وجہ سے کسی کو کوئی خاص چیز سمجھ میں نہیں آ رہی. اب اگر بات کروں یہ جو چیف آف آرمی اسٹاف جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب کا ٹیلی فون ہے اور اس کے اوپر امریکی رد عمل ہے تو یہ بھی اپنے اندر ایک خاص اشارے رکھتا ہے. امریکی محکمہ خارجہ کے جو ترجمان ہیں نیڈ پرائس ان کی طرف سے ایک پریس بریفنگ کا انعقاد کیا گیا اور اس پریس بریفنگ کے اندر مختلف امور پر گفتگو ہوئی اور وہیں پر ان سے اس بارے میں سوال پوچھا گیا کہ جناب یہ چیف آف آرمی اسٹاف جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب نے نائب امریکی وزیر خارجہ وینڈی شرمن کے ساتھ گفتگو کی اور اس گفتگو کے اندر انہوں نے پاکستان کے لیے مدد طلب کی ہے امریکہ سے اور کہا گیا ہے کہ امریکہ آئی ایم ایف کے اوپر اپنا اثر و رسوخ استعمال کرے اور پاکستان کو تقریباً 1 ارب 20 کروڑ ڈالر کی جو قسط ملنی ہے وہ آئی ایم ایف سے کہے کہ جناب فوری طور پر وہ قرضے کی فراہمی کے عمل کو تیز کیا جائے. تو اس کے اوپر نیڈ پرائس کی طرف سے یہ کہنا تھا کہ جناب یہ فون ہوا ہے, بالکل ہوا ہے, اس کی انہوں نے تصدیق کی. انہوں نے اس حوالے سے بھی تصدیق کی کہ جناب چیف آف آرمی اسٹاف نے پاکستان کے لیے مدد مانگی ہے اور ساتھ انہوں نے یہ کہا کہ پاکستان اور امریکی حکام متعدد معاملات پر باقاعدگی سے بات چیت کرتے رہتے ہیں اور ساتھ انہوں نے اس بات کی طرف بھی ذکر کیا کہ جناب یہ جو گفتگو ہوئی ہے یہ سفارتی معاملہ ہے اور اس معاملے کے اوپر ابھی فی الحال وہ کلیئرٹی کے ساتھ کوئی بات نہیں کر سکتے. البتہ یہ ضرور ہے کہ پاکستان کو مشکلات سے نکالنے کے لیے امریکہ اپنا کردار ادا کرے گا اور پاکستان کے یہ جو ہے امریکہ یہ کوشش کرے گا کہ اس کی مشکلات کم ہوں. کس طرح ہوں اس کے لیے کوئی نہ کوئی لاہ عمل اختیار کیا جائے گا, کوئی نہ کوئی طریقہ کار اس میں سے ڈھونڈا جائے گا. البتہ جو انکشاف عمران خان صاحب کے لیے جس کا ذکر میں نے کیا تھا تتی ہوا وہ بڑا دلچسپ ہے کیونکہ آپ کو یاد ہے کچھ عرصہ پہلے اس حوالے سے ایک خبر آئی تھی بلکہ جو پاکستان تحریک انصاف کے اوورسیز ونگ کے سربراہ ہیں ان کی طرف سے ایک خط منظر عام پر آیا تھا جو انہوں نے ڈونلڈ لو کو لکھا تھا. یہ وہی ڈونلڈ لو ہیں جنہوں نے مارچ کے اندر امریکہ میں پاکستانی سفیر اسد مجید خان صاحب کے ساتھ ملاقات کی تھی اور اس کے بعد ایک سائفر انہوں نے تحریر کیا تھا جو یہاں پر عمران خان صاحب کے ہاتھ میں آیا تھا اور عمران خان صاحب نے اس کو ایک غیر ملکی سازش سے تعبیر کیا تھا اور وہ جو خط لکھا گیا تھا ڈونلڈ لو کو اس کے اندر وہ جو تحریک انصاف کے اوورسیز چیپٹر کے تھے انہوں نے یہ کہا تھا کہ جناب یہ غلط فہمی ہوگا, ہمیں ازالہ کرنا چاہیے اور انہوں نے ڈونلڈ لو سے ملاقات کے لیے ٹائم مانگا تھا. انہوں نے کہا تھا جناب اب آپ سے ملاقات کرنی ہے اور اس کے بعد کچھ اس قسم کی خبریں بھی آئی تھیں کہ یہ جو ایک تحریک انصاف کی کسی شخصیت نے جا کر امریکہ میں ڈونلڈ لو سے ملاقات کی تھی. اسی حوالے سے امریکی محکمہ خارجہ سے کے ترجمان سے پوچھا گیا کہ جناب یہ کسی بندے کی ڈونلڈ لو کے ساتھ ملاقات ہوئی ہے اور کیا اس ملاقات میں
عمران خان صاحب کی طرف سے اس بات کا اظہار کیا گیا ہے کہ جناب یہ جو ہماری جو تلخیاں ہیں یہ ہو گئی تھی بات، اس کو چھوڑے پڑے، دفع کریں، آگے بڑھتے ہیں، اس قسم کی کوئی چیز. تو نیڈ پرائس کی طرف سے یہ کہنا ہے کہ نجی سفارتی بات چیت پر تبصرہ نہیں کرتے. ڈونلڈ لو اور عمران خان کے قریبی ساتھی کی ملاقات پر بات کرنے کا مجاز نہیں ہوں. پاکستان کے کئی سٹیک ہولڈر سے متعدد معاملات پر رابطے میں ہیں. یعنی انہوں نے اس بات کی بٹوین دی لائنز تصدیق کی ہے کہ عمران خان کے نمائندے نے ڈونلڈ لو سے ملاقات کی ہے، ملاقات کر کے اپنے موقف کی وضاحت دی ہے، معافی تلافی کی ہے. لیکن انہوں نے کہا کہ جناب اس کی میں تفصیل آپ کو نہیں بتا سکتا، ہم پاکستان کے کئی سٹیک ہولڈرز کے ساتھ رابطے میں رہتے ہیں. یعنی انہوں نے اس بات کی بھی تصدیق کی کہ عمران خان سمیت پاکستان کے پاور پالیٹکس میں موجود دیگر پلیئرز کے ساتھ امریکہ رابطے میں ہے. تو اگر یہ سارا کچھ ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ سازشی بیانیہ کدھر گیا؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ عمران خان صاحب کی طرف سے امریکی سازش کا الزام صرف اور صرف یہاں پر اپنے ووٹرز اور سپورٹرز کو ایک خواب دکھانے کے مترادف ہے، یا ایک لبادہ ہے جو انہوں نے اوڑا ہوا ہے. اس کے علاوہ اس کے اندر کسی قسم کی کوئی صداقت نہیں ہے. وہ وہاں پر اپنی لائن سیدھی کر رہے ہیں، معافی تلافی کر رہے ہیں، اور اس کے علاوہ اور کچھ معاملہ نہیں. البتہ ایک اور پیش رفت ہے جس کا بھی انکشاف کیا گیا ہے اسی پریس بریفنگ کے اندر. آپ کو معلوم ہے کہ 2 دن پہلے پاکستان کے دفتر خارجہ کی طرف سے ایک وضاحت آئی تھی، اور وضاحت اس حوالے سے کی گئی تھی کہ جو پرائم منسٹر ہیں شہباز شریف صاحب، ان کے جو معاون خصوصی ہیں طارق فاطمی صاحب، ان کے بارے میں یہ خبر آئی تھی کہ وہ امریکہ میں ہیں اور امریکہ میں وہ کچھ امپورٹنٹ ملاقاتیں کر رہے ہیں، جس پر دفتر خارجہ نے طارق فاطمی کے اس دورے سے لا تعلقی کا اظہار کیا تھا. اور ان کا یہ کہنا تھا کہ ان کا جو دورہ ہے اس کا پاکستان کے ساتھ اور پاکستان کی خارجہ پالیسی کے ساتھ اور دفتر خارجہ کے ساتھ کسی قسم کا کوئی تعلق نہیں ہے. اب چونکہ طارق فاطمی صاحب کے پاس اس وقت جو پورٹ فولیو پہلے ان کو دیا گیا تھا وہ خارجہ امور پر معاون خصوصی کا تھا، لیکن پھر پیپلز پارٹی کی طرف سے اعتراضات کہ جناب یہ وزارت ہمارے پاس ہے، ہمارے چیئرمین اس وزارت کو ہیڈ کر رہے ہیں، اس کے اندر کسی قسم کی کوئی مداخلت نہیں ہوگی. تو طارق فاطمی صاحب کو جو پورٹ فولیو دیا گیا تھا امور خارجہ کا بطور معاون خصوصی ٹو پرائم منسٹر، وہ واپس لے لیا گیا تھا. البتہ ان کے معاون خصوصی کا سٹیٹس برقرار رکھا گیا تھا. اب وہ امریکہ میں ہیں اور دفتر خارجہ پاکستان کا دفتر خارجہ اسے اظہار لا تعلقی کر رہا ہے، لیکن یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب وہ بھی پاکستان سے یہاں پر آئے ہوئے ہیں، لیکن ان کے ساتھ جو گفتگو ہے یا ان کے ساتھ جو ملاقاتیں ہیں اس کے اوپر ہم بھی کچھ نہیں کر سکتے. اس پر جو ان کی پریس ریلیز ہے آفیشیل، اس کے اندر یہ کہا گیا ہے ریئیکٹنگ ٹو اے کویسچن اباؤٹ پرائم منسٹر شہباز شریف اسپیشل اسسٹنٹ میٹنگ with the US Assistant Secretary of State Ned Price said he could not confirm that کہ میں اس کو کنفرم نہیں کر سکتا. We don't support one political party over an other. ہم کسی پولیٹیکل پارٹی کو دوسری سیاسی جماعت کے اوپر ترجیح نہیں دیتے. We support those broader principles of the rule of law and equal justice under the law. ہم اپنے قانون کے مطابق سب کے ساتھ رابطہ بھی رکھتے ہیں، ان کے ساتھ بات چیت بھی کرتے ہیں، اور قانون کے دائرے کے اپنے قانون کے دائرے کے اندر رہتے ہوئے ہر ایک جماعت اور ہر ایک شخصیت کو ویلکم بھی کرتے ہیں. یہ ایک جو ڈیولپمنٹس ہیں یہ بہت ہی زیادہ جو اس وقت پاکستان کے خاص طور پر حالات کو اگر ہم نے اس وقت انالائز کرنا ہے تو اس کے لیے یہ جو نیڈ پرائس کی بٹوین دی لائنز گفتگو ہے یہ اس طرف اشارہ کر رہی ہے کہ پاکستان کے اندر اگر ہم نے صورتحال کو سمجھنا ہے تو ہمیں اس وقت براڈر انٹرنیشنل پرسپیکٹو کو بھی مد نظر رکھنا ہوگا. اس کے علاوہ ہمیں اور یہ جو یہاں پر جو تبدیلیاں ہیں ہم اس کو گراسپ نہیں کر سکتے پراپرلی، کیونکہ اگر ایسا نہ ہوتا تو پھر وہ کلیئرٹی کے ساتھ کہہ سکتے تھے کہ ڈونلڈ لو کے ساتھ ملاقات ہوئی ہے عمران خان کے
नुमाइंदे की, वो क्लैरिटी के साथ इस बात की तरफ इशारा कर सकते थे कि तारिक फातमी की भी अमेरिकी नायब वज़ीर ख़ारजा के साथ मुलाकात हुई है। वो क्लैरिटी के साथ इस बात का इशारा कर सकते थे कि अमेरिका चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल कमर जावेद बाजवा साहब की तरफ से की जाने वाली फ़ोन कॉल के बाद IMF के साथ रब्ता करेगा और उनको इस बात पर कायल करेगा कि जनाब वो पाकिस्तान को हेल्प आउट करें। लेकिन उन्होंने हर एक जगह पर अपने सफारती अंदाज में बात का जवाब भी दिया और अपनी बात को छुपा भी लिया, और यही सफारती महारत है जो अमूमी तौर पर हमें नज़र आती है। इमरान खान साहब की तरफ से सफारती रिलेशनशिप को एक्सप्लॉइट करने की जिस तरीके से कोशिश की गई, और ख़ास तौर पर ये जो साजिश वाला बयानिया है, इसके बाद अब खासे पाकिस्तान के लिए मुश्किलात क्रिएट होती हैं। और फिर इमरान खान साहब पूछते हैं कि जनाब ये इस गंद का ज़िम्मेदार कौन है। इमरान खान साहब ने एक ट्वीट किया है और उस ट्वीट के अंदर उनका ये कहना है कि 8 मार्च को जब तहरीक अदम एतमाद पेश की गई तो उस वक़्त डॉलर 178 का था, आज 250 का हो गया है। 8 मार्च को मुल्क में महंगाई की शरह 16.5% थी, जो आज 38% हो गई है। इमरान खान ने लिखा कि जनाब ये इम्पोर्टेड हुकूमत ना सिर्फ बदमाशियों से बनी है बल्कि मुकम्मल तौर पर नाअहल है। सवाल ये है कि इस गंदगी का ज़िम्मेदार कौन है? हुजूर आप हैं। निहायत अदब के साथ आप जिसकी तरफ इशारा कर रहे हैं वो तो यकीनी तौर पर हैं ही, लेकिन बतौर हेड ऑफ द गवर्नमेंट आप हैं इसके ज़िम्मेदार, क्योंकि आपने ये बारूदी सुरंगें बिछाई थी, आपने 3.5 साल की बैड गवर्नेंस की थी, आपने 3.5 साल के अंदर कोई काम नहीं किया। माँ सवै चोर, डाकू, लुटेरा, मनी लॉन्डरर के दोहराने के NRO नहीं दूंगा, इसके अलावा आपने भी कुछ नहीं किया। कोई एक अवामी रिलीफ का आपने कोई मनसूबा शुरू नहीं किया जिसका आप ये कह सके कि हाँ जी मैंने क्रेडिट लिया है। लेकिन इल्ज़ाम लगाना तो बड़ी आसानी बात है। ये जो बारूदी सुरंगें बिछाई थी, ये जो IMF इस वक्त यूं गले को आके पड़ा हुआ है, जिसकी वजह से ये अवाम दुश्मन इकदाम करने पड़ते हैं, ये आपने अगर IMF के मुआहदे से ना निकले होते तो ये दिन ना देखने पड़ते। हुजूर ये जो अगर डॉलर इस वक्त फ्री फ्लोट पे गया है, जनाब ने एग्रीमेंट किया था, जनाब के उस वक्त के जो वज़ीर ख़जाना थे अब्दुल हफीज़ शेख, उन्होंने IMF के साथ मुआहदा करके इसके अंदर डॉलर और रुपी को फ्री फॉल कर दिया था, उसके अंदर स्टेट बैंक के रोल को ख़त्म कर दिया था। मुआहदा है, अब्दुल हफीज़ शेख साहब की तरफ से मुआहदा है। हुजूर उस वक्त आप प्राइम मिनिस्टर थे। ये जो गंद इस वक्त हमें नज़र आ रहा है, इसके ताने बाने जनाब की तरफ जाते हैं, लेकिन अब क्या करें, हालात इस किस्म के बन चुके हैं कि आप ये ज़िम्मेदारियां कबूल करने के लिए तैयार नहीं हैं। लेकिन ये हकीकत है, इससे किसी भी सूरत इनकार नहीं किया जा सकता। अब आप ये कहें कि जनाब मैं बिल्कुल दूध का धुला हूँ, बाकी सारे जो है वो ये चोर डाकू लुटेरे हैं, तो ये बिल्कुल गलत है। क्योंकि जब तराजू आएगा ना, तकड़ी के दोनों पलड़े बराबर होंगे तभी इंसाफ होगा। अगर एक तरफ झुक जाएगा पलड़ा तो फिर वो इंसाफ नहीं होगा, फिर तो इसका मतलब ये होगा कि फेवरेटिज़म हो रही है। और अगर हमने वाक़तन अपनी गलतियों से सबक सीखना है, आगे बढ़ना है, तो फिर तराजू को बिल्कुल इक्वल पकड़ना पड़ेगा, दोनों पलड़ों को बराबर करना पड़ेगा, तभी ये निज़ाम आगे चलेगा। अदरवाइज़ मुश्किल है। अदरवाइज़ वही नज़र आएगा, अदलिया के अंदर तकसीम, इस्टेब्लिशमेंट के अंदर तकसीम, हुकूमत के अंदर तकसीम, आवाम के अंदर तकसीम, सोसाइटी के अंदर तकसीम, पॉलिटिकल पार्टीज़ के अंदर तकसीम, और ये तकसीम दर तकसीम का अमल खुदा न खास्ता हमारे मुआशरे को भी बहुत बुरे तरीके से तकसीम कर सकता है। अपनी राय का ज़रूर इज़हार कीजिएगा। आपका बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।